अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है व्यूवर्स हमेशा की तरह आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज जो आपके लिए मौजू है वो है नरम लहजा और मोहब्बत। इस मौजू पर हम बात करेंगे और जो मालूमात है वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो न्यू व्यूवर्स जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो 802 इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच सकें। तो व्यूवर्स, नरम लहजा और मोहब्बत, अल्लाह ताला का फरमान है, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाओ हिकमत के साथ और नसीहत के साथ। लिहाजा लोगों को नरम लहजे में मोहब्बत के साथ अल्लाह की तरफ बुलाओ। तंज करके, डांट टपट करके लोगों को अल्लाह की राह की तरफ ना बुलाओ। इसी सिलसिले में चंद प्यारी बातें हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस काम या खाने में शक में पड़ जाओ उसे छोड़ दो और उसे अपनाओ जो तुम्हें यकीन दिलाए। इंसान का सारा शरफ़ उसकी रूह की वजह से है, जिसकी वजह से नहीं। जिस्म तो जानवरों का भी होता है, तो ये जिस्म की वजह से नहीं है, रूह की वजह से है। मरने वाले पर आंसुओं से रोना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। सिर्फ़ बुराई की लज्जत को ना देखो, बुराई के अंजाम को भी देखो। हज़रत अबू सईद अबुल खैर रहमतुल्लाह ताला का कौल है कि सूफ़ी वो है जो दूसरों की मैल छुपाता है, वो सूफ़ी नहीं जो मैल सामने लाता है। इंसान को सब चीज़ें अल्लाह ताला ने अता फ़रमाई हैं, इंसान ये हकीकत क्यों भूल जाता है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब तुम्हें कोई चीज़ अच्छी लगे, ख्वाह अपनी हो या दूसरों की, तो माशाअल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ लिया करो। आपके इल्म हासिल करने का एक अहम मकसद दूसरों की जहालत दूर करना भी होता है। कब्र पर लगाई गई तरोताज़ा शाख या इस पर डाले गए फूल ये साहिब कब्र के लिए फ़ायदा मंद है, क्योंकि शाख या सब्ज़ा या फूल की शाख या सब्ज़ा फूल की तस्बीह पढ़ने से साहिब कब्र को सुकून का एहसास होता है। जब तक वो सब्ज़ रहेगी उससे सुकून का एहसास होता रहेगा। खजू का तल्लुक़ इंसान के जिस्म से है कि वो अदब से खड़ा हो, और खशू का तल्लुक़ इंसान के दिल से है कि इसमें अल्लाह का खौफ हो। लिहाजा इबादत हमेशा खशू और खजू से करनी चाहिए। नियतों का फल, नियतें पाकीज़ा हों तो परवरदिगार ज़रूर मदद फरमाते हैं। अल्लाह पाक तो हमारी नियतों से भी आगाह हैं। ये इंसान की बेवकूफ़ी है कि वो अपनी मजबूरियों को नेक आमाल की राह में रुकावट समझे। कुदरत को तो सिर्फ़ अल्लाह इंसान के अच्छे ख्यालात की बिना पर ही इसकी मदद करती है। तवक्कल बहुत बड़ी चीज़ है। अल्लाह ताला का इल्म, अल्लाह ताला के इल्म के बारे में सोचोगे तो तुम चकरा जाओगे कि ये कितना वसीह और बलीग है। अल-कुरान, बेहतरीन खाना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बेहतरीन खाना सुबह सवेरे नाश्ता है। सुबह उठते ही नाश्ता कर लेना सेहत के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का मौज़ा, हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का मौज़ा ये है कि वो जहाँ बैठ जाएं या नमाज़ पढ़ें वहाँ घास उग आती है। खुशक पत्तों की जगह नए और तरोताज़ा पत्ते लेते हैं दरख्त वगैरह। उम्मत की बख्शिश की दुआ, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि मैंने मैदान अरफ़ात में बहुत सी दुआएं मांगी जो सारी कबूल हुई माँ सवाए एक के। फिर जब मैं मुज़दलिफ़ा पहुंचा तो वो दुआ कबूल हुई। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो दुआ क्या थी जो वहाँ कबूल हुई? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपनी उम्मत की बख्शिश की दुआ की थी। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस का कहेंगे हम उसे माफ़ फरमाएंगे।
سبحان اللہ۔ قرآن سے محبت، قرآن سے آپ جتنی محبت کریں گے یہ آپ سے محبت کرے گا، اگر اس سے دور رہیں گے تو یہ بے نیاز اللہ پاک کا کلام ہے۔ قابل غور بات یہ ہے کہ کسی بھی غیر ملکی زبان پر عبور حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر قرآن پاک پر عبور حاصل کرنا چاہیں تو اللہ پاک کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے۔ خود پر حکومت، اقتدار کے لیے تو ہر شے پر کنٹرول ہونا چاہیے۔ انسان کو خود پر حکومت کرنا ہو تو نفس پر مکمل اختیار ہونا چاہیے کہ اسے کیسے اور کس طرح چلانا ہے۔ 10 منٹ کی سوچ، روزانہ محض 10 منٹ کی سوچ آپ کی زندگی کا دھارا بدل سکتی ہے کہ آپ ذرا لیٹ کر اپنی ذات کے بارے میں سوچیں۔ اس دنیا میں اکیلے آئے تھے اور اکیلے جانا ہے، قبر میں بھی جانا ہے اور اپنے اعمال کا حساب بھی دینا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تم اپنے اندر جھانک کر کیوں نہیں دیکھتے؟ اپنے اندر جھانک کر دیکھو تو تم زندگی کی حقیقتوں کو سمجھ جاؤ گے۔ اپنی ذات پر غور کرنا، اپنی ذات پر غور کرنے سے حقیقتوں کے بہت سے دوار کھلتے ہیں۔ اپنی ذات پر غور کرنے سے حقیقتوں کے بہت سے دروا کھلتے ہیں، اپنی ذات کی کم مائگی اور بے ثباتی اور پوری طرح عیاں ہو جاتی ہے، اور انسان سوچتا ہے کہ اس کو ملنے والی نعمتیں، محبتیں اور عنایتیں سب اللہ پاک کا کرم ہے اور ایک روز یہ سب کچھ چھوڑ کر جانا ہے۔ صورتوں اور آیات کے خواص۔ جو سورہ قاریہ پڑھتا رہتا ہے بفضل خدا اس کا دل نیکی کی جانب مائل رہتا ہے۔ سورۃ التکاثر، جو جمعرات کو 113 مرتبہ پڑھے گا اور اس کا ثواب اس فوت شدہ شخص کو پہنچائے گا جس سے وہ خواب میں ملنا چاہتا ہے تو وہ خواب میں آ کر ضرور ملے گا۔ ہر نماز کے بعد سورہ توبہ کی آخری آیت پڑھنے سے دشمن کا خوف نہیں ہوگا۔ سورہ فاتحہ کا پانی پر دم کر کے پی لینا ہر بیماری سے شفا ہے۔ سورہ عصر کو 3 بار پڑھ کر سرما دانی پر پھونک مار لیں تو آنکھوں کی بیماری نہیں ہوتی۔ سرما لگاتے وقت یہ درود پاک پڑھیں: اللہم صلی علی محمد وآلہ قدر حسنہ وجمالہ، یہ درود پاک پڑھیں۔ سورہ توبہ کی آیت: لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ وقتاً فوقتاً پڑھتے رہنا چاہیے، انشاءاللہ تعالی زیارت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہوگی۔ سورہ قریش کو غور و فکر کی حالت میں پڑھیں تو وہ دور ہو جاتا ہے۔ کاروبار میں برکت کے لیے اس سورہ مبارکہ کو چاندی کے پترے پر لکھوا لیں یا کھدوا لیں اور 10ویں محرم کو دکان وغیرہ میں لگا دیں تو برکت ہوگی۔ سورہ کوثر 500 مرتبہ پڑھنے سے بے اولاد حضرات کو اولاد کی نعمت نصیب ہوگی، مراد پوری نہ بھی ہو تو درجہ تو بلند ہوگا۔ حدیث پاک میں ہے کہ جو مسلمان کسی محفل میں یہ دعا پڑھے گا: بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی محمد، تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ایک فرشتے کو لگا دیتے ہیں جو اسے غیبت کرنے سے بچاتا ہے۔ کسی محفل میں یہ پڑھنے کے بعد آپ کسی کی غیبت نہیں کریں گے۔ محفل سے اٹھنے کے بعد بھی اسے پڑھیں تو کوئی آپ کی غیبت نہیں کرے گا۔ سنت یہ ہے کہ دائیں کروٹ سویا جائے۔ پہلو بدلتے وقت رات کو 3 بار سبحان اللہ پڑھنے والے کو روز قیامت تہجد گزاروں میں اٹھایا جائے گا۔ اگر کوئی شخص اس طرح سے پڑھنے کا عادی ہو اور پھر کسی بیماری کی وجہ سے نہ پڑھ سکے تو بھی اس کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ سورہ زلزال کو لکھ کر گھر میں لٹکا دیا جائے تو جادو ٹونے اور جنات کا اثر نہیں ہوتا۔ کسی جانور کو نظر لگ جائے تو اس کو 7 مرتبہ پڑھ کر پھونک دینے سے ٹھیک ہو جائے گا۔ گھر میں داخل ہوتے وقت سورہ اخلاص پڑھیں تو گھر میں خیر و برکت ہوگی۔ سورہ الم نشرح 3 مرتبہ پڑھ کر ہر نماز کے بعد سینے پر پھونک ماریں، یہ بہت سی جسمانی اور روحانی بیماریوں کا علاج ہے۔
ہر نماز کے بعد یا نورو 11 مرتبہ پڑھ کر ہاتھوں کی پوروں پر دم کر کے آنکھوں پر پھیرنے سے آنکھوں کی بیماری نہیں ہوتی۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نماز عشاء کے بعد 450 مرتبہ پڑھیں۔ اول آخر 11 بار درود پاک پڑھیں اور انشاءاللہ کوئی آپ پر غالب نہیں آئے گا۔ گھر سے باہر نکلتے وقت یہ دعا پڑھیں، محفوظ رہیں گے۔ یہ ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی دعا ہے۔ رات کو سونے سے قبل آیت مبارکہ لا یجلیہا لوقتہا الا ہو 3 بار پڑھ کر سو جائیں۔ صبح جس وقت اٹھنا چاہتے ہوں اس کی نیت کر لیں، آنکھ اتنے بجے کھل جائے گی۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 اور 27 ہر نماز کے بعد 5 مرتبہ پڑھنے سے اللہ تعالیٰ فقر دور فرما دیتے ہیں اور قرض کی ادائیگی بھی دور ہو جاتی ہے۔ تو ویورز، یہ میں نے آپ کے ساتھ چند صورتوں کے جو خواص ہیں آیتوں کے، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ جو میں نے پڑھا ہے اور جو آپ نے سنا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ رسالت میں قبول فرمائے اور اس کو ہماری بخشش کا سامان بنائیں۔ اپنی دعا میں بہت یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔